ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد دین اسلام پڑھنے اور پڑھانے کا حکم دیتا ہے علم حاصل کرنے کا حکم دیتا ہے علم کو سیکھنا بہت عظیم عبادت ہے اور خاص طور پہ فتنوں کے زمانے میں علم سیکھنا اس کی اہمیت اور بھی زیادہ ہے جب لوگ غفلت میں ہوں اور دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو علم سیکھنے کے لیے چن لیتا ہے جس کا تعلق علم سے جڑ جائے وہ خوش نصیب انسان ہے کیونکہ علم ایک ایسی دولت ہے کہ اس کو پانے کے بعد انسان اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اور انسان کا شمار اللہ کے اولیاء میں ہوتا ہے کیونکہ فتنے کے ایام میں عبادت کا ثواب بڑھ جاتا ہے علم سیکھنا بذات خود ایک بہت بڑی عبادت ہے بعض اہل علم نے علم سیکھنے کو جہاد پر فوقیت دی علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کا فرمان ہے بل ہوا نوع من الجہاد بل ہوا افضل الجہاد علم سیکھنا ایک قسم کا جہاد ہے بلکہ وہ سب سے افضل جہاد ہے ایسا ہی کلام شیخ الاسلام ابن تھم یا اللہ سے بھی ملتا ہے اور اللہ مالک نے اپنے بندوں پر یہ فضل کیا یہ اس کی رحمت ہے یہ اس کا کرم ہے کہ علم سیکھنے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں بڑا ہو چھوٹا ہو عورت ہو مرد ہو بچہ ہو سب کے لیے یہ راستہ کھلا ہے جو بھی اس میدان میں آئے گا علم حاصل کرے گا اس کے مطابق عمل کرے گا وہ اللہ کا پیارا بن جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری امت کے لیے ایک ایسی محبت اور ایک ایسا درد رکھتے تھے کہ سب کے لیے ان کی زندگی نور کا مینارہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس رضی اللہ عنہما کو یہ حدیث سکھائی احفظ اللہ یحفظ تم اللہ کے احکام کی حفاظت کرو اللہ تمہاری حفاظت فرمائے گا حالانکہ ابن عباس اس وقت بچے تھے تو بڑی عمر کے صحابہ نے بھی علم حاصل کیا چھوٹے بچوں نے بھی علم حاصل کیا عورتوں نے علم حاصل کیا بلکہ سیدہ کائنات عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ رضی اللہ تعالی عنہا ان سے آ کر صحابہ مسائل پوچھا کرتے تھے تو علم کو سیکھنا اس کو آگے سکھانا یہ بہت بڑا عمل ہے اہل علم نے ہر علم میں متون لکھے تاکہ اسے یاد کرنا اور اس کی شرح کرنا طالب علم کے لیے آسان ہو جائے متون کہتے ہیں کسی کہ بھی علم کے اصول کو مختصر اور جامع الفاظ میں لکھنا اور ہر قسم کی طوالت سے بچنا اس میں بہت زیادہ تفصیل اور مثالیں نہیں لکھی جاتی اور متون کو یاد کرنا یہ صلاب صالحین کا طریقہ ہے یہ کوئی نیا کام نہیں نیا طرز نہیں اور اس طریقے پہ چلنا چاہیے اہل علم متون یاد کرتے اور کرواتے آئے امام نوی رحمہ اللہ نے لکھا کہ انہیں شافی مذہب کا ایک متن المہذب یاد تھا اور اس طریقے سے علم راسخ ہوتا ہے اور سب سے اہم اور عدمت والا علم وہ عقیدے کا علم ہے سب سے بڑی شان اللہ کی ہے اور اللہ کی پہچان اللہ کی معرفت یہ علم بڑی عظمت والا ہے اسی لیے شیخ الاسلام محمد بن عبدالہاب رحمہ اللہ اور ان سے پہلے شیخ الاسلامِن تھھیمیہ رحمہ اللہ اور امام تحاوی رحمہ اللہ انہوں نے عقیدے میں متون لکھے اور یہ نواقل اسلام کا مطن ہے اسے شیخ الاسلام محمد بن عبدالوہاب رحمہ اللہ نے لکھا شیخ محمد بن عبد ان کی تصانیف میں بہت زیادہ خصوصیات پائی جاتی ہیں سب سے پہلے تو کہ ان کے متن کی عبارت بہت آسان کیونکہ شیخ نے اسے عام اور خاص ہر طرح کے لوگوں کے لیے لکھا اور دوسری بات کہ شیخ اپنے ہر مسئلے پر دلیل لکھا کرتے تھے ان کی کتاب کتاب و توحید اس میں شیخ کا کوئی اپنا ذاتی کوئی رائے کوئی کلام کوئی قول نہیں ہے بلکہ ساری کی ساری کتاب پڑھ لیجئے یہ پوری کتاب قرآن اور حدیث کے دلائل سے اور صلف صالحین کے اقوال سے بھری پڑی ہے بعض لوگ اس کتاب پر اعتراض کرتے ہیں لیکن آج تک اس کے رد میں کوئی کچھ لکھ نہیں سکا کہ اس میں شیخ کی رائے تو ہے ہی نہیں شیخ کے اقوال تو ہے ہی نہیں میں یہ سمجھتا ہوں میں نے یہ دیکھا میں نے یہ سنا یہ تو ہے ہی نہیں اس میں اس میں تو مسئلہ بیان ہوا ہے اور دلیل کتاب اللہ سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے دی گئی ہے اور صلف کے اقوال اس میں بیان کیے گئے ہیں اسی طرح اللہ تعالیٰ نے شیخ کو بڑے اچھے انداز سے نوازا اور ان کی کتابوں کو دیکھنے والا پڑھنے والا وہ یہ بات بڑی اچھی طریقے سے محسوس کر سکتا ہے آئیے ہم شیخ الاسلام محمد عبدالوہاب رحمہ اللہ کا مختصر تعارف کروا دیں آپ کا نام محمد بن عطل بن سلیمان التمیمی ہے آپ گیارہ سو پندرہ ہجری میں سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے قریب عینہ شہر میں پیدا ہوئے ابھی آپ کی عمر دس سال کی تھی کہ دس سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے آپ نے قرآن مجید حفظ کیا اور اپنے والد سے فقہ پڑی اور امام صاحب بہت ذہین تھے پھر آپ نے مکہ مدینہ اور عراق کے شہر البصرہ یہاں کا سفر کیا اس علم کے حصول کے لیے اور گیارہ سو پچہتر میں درعیہ شہر میں آپ کی ملاقات امام محمد بن سعود رحمہ اللہ کے ساتھ ہوئی اور آپ نے اللہ کی کتاب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ان کی بیت کی اور یوں پہلی سعودی عرب کی مملکت اس کا قیام وجود میں آیا آپ نے اپنی زندگی کو اللہ کے دین کے لیے وقف کر دیا اور اس کے دوران آپ کو بہت سی مشاکل جھیلنی پڑی جو شخص بھی اس ٹاپک کو اختیار کرتا ہے عقیدے کے باب میں کام کرتا ہے عقیدہ سیکھتا اور سکھاتا ہے تو اس پر پھر پریشانیاں غم اور دکھ آتے ہیں اس لیے آپ دیکھو گے جن لوگوں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ دنیا میں شہرت پائیں ہر کوئی ان کی تعریفیں کریں وہ ہر مسئلے پر بات کریں گے سوائے توحید کے سوائے عقیدے کے کیونکہ عقیدہ ایک ایسی چیز ہے جب شرک بیان ہو جب کفر بیان ہو جب اسلام کی منافی چیزیں بیان ہو اور اسے لوگوں کو روکا جائے تو ہر بندہ آپ کا موافق نہیں ہوگا ہر بندہ آپ سے محبت نہیں کرے گا بہت سے لوگ آپ کے دشمن بن جائیں گے اسی طرح امام محمد الوہاب نے بھی بہت ساری تکلیفیں برداشت کی آپ نے امت کی اصلاح کے لیے بہت سی کتابیں لکھی اور ان میں سب سے اہم کتاب و توحید اور القوائد الاربع یہ بڑی اہمیت کی حامل شیخ الاسلام محمد الوہاب رحمہ اللہ بارہ سو چھے میں فوت ہوئے آئیے ہم امام صاحب کی کتاب سے پڑھنا شروع کرتے ہیں اعلم ان من اعظم نواقد الاسلام عشرہ مام صاحب فرماتے ہیں کہ جان لو دس ایسے کام ہیں جن کے کرنے سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے کافر ہو جاتا ہے اور یہاں کافروں کی بھی دو قسمیں ہیں ایک اصلی کافر جو شروع سے ہی دین اسلام کا باغی ہے اس نے اسلام کو قبول ہی نہیں کیا جیسے ہندو ہے سکھ ہے عیسائی ہے یہودی ہے یہ اصلی کافر ہیں اپنے دین پر ہیں اسلام قبول نہیں کیا یہ کفار ہیں اور کفار کی دوسری قسم مرتد ہیں مرتد وہ شخص ہوتا ہے جو اسلام قبول کر لے اور پھر دائرۂ اسلام سے خارج ہو جائے یعنی دائرِ اسلام سے خارج ہونے والے کسی عمل کا ارتقاب کر بیٹھے کوئی ایسا کام کرے کوئی ایسا عقیدہ رکھے کوئی ایسا جملہ کہے جو اسے وادی اسلام سے نکال کر کفر کی وادی میں کھڑا کر دے یہ مرتد ہے جو مرتد ہوتا ہے اس کا گناہ اصلی کافر سے کہیں زیادہ ہے اصلی کافر تو اگر مسلمان نہ بھی ہو تب بھی وہ جزیہ دے کر اسلامی سٹیٹ کی سرپرستی میں رہ سکتا ہے اسے قتل نہیں کیا جائے گا لیکن اگر کوئی کلمہ پڑھ لے اسلام میں داخل ہو جائے اور پھر وہ مرتد ہو جائے اور ارتداد کی صورت کو اپنانے کے بعد پھر وہ توبہ بھی نہ کرے تو ایسے شخص کو قتل کر دیا جائے گا تو مرتد کی سزا اور مرتد کا گناہ اصلی کافر سے زیادہ ہے اور یہاں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ارتداد کا فتنہ یہ بڑا سنگین ہے تو لازمی نہیں ہے کہ انسان کفر کی تمام اقسام کو اپنائے وہ قولی ہوں یا فعلی ہوں تبھی جا کر وہ اسلام سے خارج ہوگا نہیں وہ ان کاموں میں سے کوئی ایک کام کر لے تب بھی وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا اور اسے مرتد کہا جائے گا اور اگر وہ توبہ نہ کرے تو حاکی میں وقت اس کی گردن اڑانے کا حق رکھتا ہے یہاں پر ایک لمحے کے لیے رکیے اس جملے پہ غور کیجیے کہ مرتد کی گردن اڑانے کا حق حاکی میں وقت کو ہے مسلمان حکمران کو ہے یا مسلمان حکمران کے مقرر کردہ نمائندے گورنر امیر قاضی کو ہے وہ فیصلہ کرے گا یہ کام عوام کا نہیں ہے یہ فتنہ بہت جگہ پر پھیلا ہوا ہے کہ لوگ کسی شخص کو کسی جرم میں پکڑ لیتے ہیں پھر خود ہی اس کے قاضی بن جاتے ہیں کہ اس نے یہ کیا یہ کافر ہو گیا جب یہ کافر ہو گیا یہ واجب القتل ہو گیا اور خود ہی پولیس کا کردار ادا کرتے ہوئے اس کی گردن اتار دیتے ہیں تو عوام کے اختیار میں قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں ہے عوام کے اختیار میں صرف یہ ہے کہ وہ حاکی میں وقت کو رپورٹ کرے یا وقت کی گورنر تک یہ بات پہنچائیں یا قاضی تک جج تک کورٹ تک یہ بات پہنچائیں پولیس تک یہ بات پہنچائیں اس بندے نے یہ جرم کیا ہے اب اگلا پروسیس سارا وہ پولیس قاضی اور حاکم وقت کا ہے مسلمان حاکم کا ہے عوام کا نہیں یہ عوام کا جمع غفیر جو مل کے لوگوں کو قتل کرتا ہے یہ اسلام کے طریقہ کار پہ عمل کرنے والے نہیں ہیں شیخ محمد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب میں ایسے دس کام بیان کیے جن کا تعلق مسلمانوں سے ہے یعنی کوئی مسلمان تھا پھر وہ نواقض اسلام میں سے کسی ناقد کا ارتکاب کر بیٹھا اور مرتد ہو گیا تکفیر کی دو قسمیں ہیں کسی مسلمان پر کفر کا فتوہ لگانا دو طریقوں سے ہوتا ہے کسی کام یا قول پر تکفیر کرنا مثال کے طور پہ یہ کہنا کہ جس نے غیر اللہ کی قسم اٹھائی وہ کافر ہے جس نے نماز چھوڑ دی جس نے فرشتوں کا انکار کیا جس نے غیر اللہ کے لیے جانور دیبا کیا وہ کافر ہے جو مجوسی ہے وہ کافر ہے جو بتوں کو پوجتا ہے وہ کافر ہے اس طریقے کو تکفیر بالوصف او بالفیڑ کسی کام یا کسی بات سے تکفیر کرنا کہتے ہیں اور دوسری ہے کسی انسان کی تکفیر کرنا اگر اس نے کوئی کفریہ کلمہ کہہ دیا یا کفریہ کام کیا تو اس کی تکفیر کرنا اس کو تکفیر بالعین کہتے ہیں تکفیر کے باب میں اہل السنہ والجماع اہل الحدیث کا عقیدہ یہ ہے کہ تکفیر بالوصف او بالفعل یہ کی جائے گی اور تکفیر بالعین یہ صرف حاکم وقت یا اس کا مقرر کیا ہوا اس کا نائب اس کا نمائندہ گورنر کی صورت میں قاضی کی صورت میں یہ اس کا حق ہے عوام کا یہ حق نہیں کہ وہ کسی شخص پر معین کر کے کفر کا فتویٰ لگاتے پھریں یہ کام حاکم وقت کا ہے امیر کا ہے قاضی کا ہے وہ کسی کی تکفیر کرے اور وہ بھی اس پر حجت قائم کرنے کے بعد ہی ہو سکتی ہے یعنی مسئلہ بتایا جائے گا غیر اللہ کو سجدہ کرنے والا غیر اللہ کے لیے ذبح کرنے والا غیر اللہ کو کی نظر نیاز دینے والا غیر اللہ کو اپنی مصیبتوں میں پریشانیوں میں مشکل کشا حاجت روا سمجھ کے پکارنے والا یہ کفر پر ہے یہ شرک پر ہے یہ مسئلہ بیان ہوگا لیکن فلا بن فلا کافر ہو گیا یا نہیں اس پر کفر کا فتوہ لگے گا یہ عوام کا کام نہیں ہے یہ عام لوگوں کا کام نہیں ہے یہ کام حاکم وقت کا ہے یا اس کا مقرر کردہ نمائندے کا ہے یا قاضی کا ہے کہ اس تک یہ معاملہ پہنچے اور وہ اس شخص کو بلائے اس کے ساتھ تحقیق کرے اور پھر اس پہ حجت تمام کرے حجت تمام کرنے کے بعد پھر اس پر کفر کا فتوہ لگایا جائے گا دین سے مرتد ہونا یہ گناہ ہے اور کسی بھی گناہ کی حد قائم کرنے سے پہلے اس شخص پر حجت قائم کرنا لازم ہے حاکم وقت یہ اس کا نائب دیکھیں کہ کیا اس پر حد قائم کرنے کی سب شرائط لاگو ہوئی ہے کہ اسے اس بات کا علم تھا جو اس نے جو کام کیا ہے کہ وہ کفر ہے یہ جاہل تو نہیں اس کی جہالت کو دور کیا جائے اسے اس بات کا علم تھا کیا اس نے غلطی سے ایسا کیا یا جان بوجھ کر کیا کیا اپنی ہوش میں تھا اس کی عقل سلامت تھی اسے سمجھ آ رہا تھا میں کیا کہہ رہا ہوں یا کسی اسے ڈرا کر دھمکا کر مجبور کر کے گن پوائنٹ پہ یہ کام کروایا یا اس نے اپنے اختیار سے کیا یہ لازمی چیزیں ہیں جب تک یہ تمام حجتیں پوری نہ ہو اس کی جہالت کو دور نہ کیا جائے اس کے شبہات کا ازالہ نہ کیا جائے اس کو علم نہ پہنچایا جائے وہ مجبور ہے یا اپنے اختیار سے کر رہا ہے یہ تحقیق نہ کی جائے اس وقت تک اس کے پر فتویٰ نہیں لگے گا حجت کا تمام ہونا ضروری ہے اور یہی طریقہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور صلف سارہین کا تھا کہ وہ کسی کام یا بات سے تکفیر کرتے تھے نہ کہ کسی شخص کی تکفیر کرتے تھے معین اگر کسی کو کر کے تکفیر کی جائے گی تو ان شروط کو پورا کیا جائے گا موانے جو ہیں اس کے وہ دور کیے جائیں گے مثال کے طور پر کوئی شخص نماز نہیں پڑتا تو کوئی اسے یہ کہے کہ تم کافر ہو تم نماز نہیں پڑتے بلکہ یہ کہا جائے گا جو نماز نہیں پڑتا یہ نماز کا مستقل تارک جمہور علماء کے نزدیک اس کے ارتکاب اس جرم کے ارتکاب کرنے والا کافر ہے ایک ہے جرم کا ارتکاب ایک ہے کہ فلان ابن فلان کافر ہو گیا ان دو کے اندر فرق ہے اور اس فرق کو سمجھنا بہت ضروری ہے اگر کوئی شخص دین اسلام کا مذاق اڑائے تو ہم کہیں گے کہ دین کا مذاق اڑانا یہ کفر ہے اڑانے والا کافر ہے لیکن کسی اڑانے والے کو اگر کہا جائے کہ تو کافر ہے تو یہ بات جب تک قاضی کے پاس نہیں پہنچے گی قاضی اس کی تحقیق نہیں کرے گا کہ آپ نے یہ کام کیا آپ نے دین اسلام کا مذاق اڑایا کہ آپ کو پتہ تھا کہ یہ یہ کفر ہے کہ آپ کو کسی نے مجبور تو نہیں کیا تو یہ حجت کا تمام کرنا دلائل کی وضاحت کرنا شک و شبے کا دور کرنا جہالت کا دور کرنا یہ قاضی کا حق ہے کہ اس پر کرنے کے بعد پھر بھی وہ اپنے اس کفر پہ ڈٹا رہے گا تو پھر قاضی اس کے قتل کا فیصلہ کرے گا عوام کا اختیار نہیں معین شخص کی تکفیر بھی عوام کے ہاتھ میں نہیں حاجب وقت کے ہاتھ میں ہے اور اس کے قتل کا اختیار بھی عوام کے ہاتھ میں نہیں حاجب وقت کے ہاتھ میں ہے اگر یہ چیز عوام کے ہاتھ میں آ جائے یا چند جاہل مولویوں کے ہاتھ میں آ جائے تو پھر معاشرے کے اندر فساد پھیل جائے گا ہر فرقے والا دوسرے فرقے والے کو کافر کہے گا اور اپنی جاہل عوام کو کہہ دے گا کہ یہ گستاخ رسول ہوگی اسے قتل کر دو جو اکثر معاشروں کے اندر آپ کو ایسا ہوتا ہوا وہ نظر بھی آئے گا پریکٹیکل کہیں کسی پہ تہمت لگ جاتی ہے اس نے پا کے اور آگ جلائے اور ہجوم اکٹھا ہوتا ہے اسے پکڑتا ہے اور اسے قتل کر دیتا ہے یہ جہالت ہے یہ علم سے دوری ہے یہ شریع نصوص سے دوری کا نتیجہ ہے اگر اس کے پاس علم ہو تو کبھی کوئی ایسی حرکت نہ کرے بلکہ اس مسئلے میں صرف عوام کا کام اتنا ہے کہ پولیس تک بات پہنچائے قاضی تک بات پہنچائے قاضی اپنی تحقیق کر کے حجت تمام کر کے پھر اس کا فیصلہ کرے عوام الناس کو شریعت یہ حکم دیتی ہے کہ وہ ان معاملات میں حاکم وقت تک گورنر تک قاضی تک رپورٹ کریں کہ فولا ابن فلان دین کا مذاق اڑایا قرآن پاک کی توہین کی معاملے کو اپنے ہاتھ میں لینا اور خود ہی فیصل بن جانا خود ہی فیصلہ کرنا یہ معاشرے کو بد امنی فساد اور فتنے کی آمادگاہ بنا دے گا جس کی اسلام قطعا اجازت نہیں دیتا امام محمد الوہاب رحمہ اللہ نے فرمایا اے علم جان لو آپ نے اپنی اتنی اہمیت والی کتاب کو بھی اس لفظ سے شروع کیا کہ جان لو ان نواقد اسلام کی خطرناکی کی وجہ سے کیونکہ اللہ نہ کرے اگر کسی سے یہ کام ہو جائیں تو ہو سکتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر بن جائے تو ان کو سیکھ لو تاکہ تم اس کا ارتکاب نہ کر بیٹھو امام محمد الوہاب رحمہ اللہ نے فرمایا نواقد الاسلام یعنی اسلام سے خارج کرنے والی چیزیں جان لو کہ جو چیزیں اسلام سے انسان کو خارج کرتی ہیں وہ دس ہیں نواقد کہتے ہیں کسی چیز کو ختم کرنا اس کو توڑ دینا اور نواقد الاسلام اسلام کو ختم کرنے والے امور آپ نے اپنی اس کتاب میں دس امور بیان کیے جن سے مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے وہ کام تو بہت زیادہ ہیں لیکن یہ دس کام معاشرے میں سب سے زیادہ پھیلے ہوئے ہیں اور لوگ ان کو جانتے بھی نہیں ہیں بے علمی کی بنیاد پر جہالت کی وجہ سے اس کا ارتقاب کرتے ہیں جو نواقد اسلام شیخ محمد الوہب رحمہ اللہ نے اس کتاب میں لکھے ان کی تین قسمیں ہیں نمبر ایک جو الحاد ہے اور وہ سب سے پہلا ناقد ہے پھر شرک ہے اور وہ دوسرا ناقد ہے اور نمبر تین جو کفر ہے اور باقی آٹھ ناقد اسی قبیل سے ہیں ان نواقد اسلام میں کچھ الحاد ہیں کچھ کفر اور کچھ شرک تو ان میں کیا فرق ہے الحاد یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی نہیں پکارتا بلکہ وہ کسی اور کو پکارتا ہے وہ اللہ کے پیاروں کو پکار رہا ہے، کوئی فرشتوں کو پکار رہا ہے کوئی جنات کو پکار رہا ہے کوئی اللہ کی اولیاء کو پکار رہا ہے یا حسین مدد یا علی مدد یا فاطمہ تو مدد وہ اللہ کو نہیں پکارتا وہ یہ نہیں کہتا کہ اے حسین رضی اللہ رضا اللہ کو میری یہ بات پہنچاؤ بلکہ اللہ تعالیٰ کو یکسر بھلا کر وہ غیر اللہ کو پکارتا ہے جیسے فرعون نے کہا تھا ما علمت لکم من اللہ میں تو اپنے سوا کسی کو تمہارا معبود نہیں جانتا اس نے اللہ تعالیٰ کو بالکل ہی بھلا دیا اور اپنے آپ کو رب ثابت کرنے کی کوشش کرنے لگا اور شرک یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی خوبیوں میں سے کسی کو شریک بنانا مثال کے طور پہ کوئی انسان اللہ کی بھی عبادت کرتا ہے اور پیر و بابا کی بھی عبادت کرتا ہے دھیری اور قبر کو بھی پوجتا ہے اللہ کے کسی ولی کو پکارتا ہے اس کی بھی عبادت کرتا ہے یا اللہ مدد بھی کہتا ہے اور یا حجویری مدد کے نعرے بھی لگاتا ہے یا علی مدد کے نعرے بھی لگاتا ہے یہ شرک ہے مالک کا فرمان ہے فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ ان وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اللہ کا شریک نہ بناؤ حالانکہ تم جانتے بھی ہو دوسرے مقام پر مالک فرماتا ہے ومن سمت الدونجہ یحبون کاب اللہ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے شریک اوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے انہوں نے اللہ کی محبت میں شریک بنائے انہوں نے شرک کیا اور کفر میں غیر اللہ کو اللہ کا شریک نہیں بناتے بلکہ اللہ کے حکموں کا انکار کیا جاتا ہے مشرق غیر اللہ کو پوجتا ہے لیکن کافر اللہ کے حکم کا انکار کرتا ہے نماز کا حکم ہے وہ نماز کا انکار کرتا ہے زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم ہے وہ زکوۃ کا انکار کرتا ہے ہر مشرق کافر ہے لیکن ہر کافر مشرق نہیں کوئی غیر اللہ کو پکارے یا علی مدد کے نعرے لگائے وہ مشرق اور کافر ہے لیکن کوئی دین کا مذاق اڑائے وہ کافر ہے مشرق نہیں یہ فرق ہے شرک اور کفر میں مشرق عبادت کرتا ہے لیکن اس میں اللہ کے ساتھ ساتھ غیروں کو بھی شریک کرتا ہے قربانی زباہ اللہ کے لیے بھی کرتا ہے اور قبر کے لیے مردے کے لیے پیر کے لیے حضرت کے لیے شیخ و مرشد کے لیے اس کے لیے بھی دباہ کرتا ہے تو اس نے قربانی کی عبادت میں اللہ کے ساتھ اپنے شیخ کو شریک کیا نماز اللہ کے لیے بھی پڑھتا ہے اور اسی طرح وہ سجدے رکو قبروں پر بھی کرتا ہے اپنے شیخ و مرشد کے قدموں میں بھی کرتا ہے اور مرحد عبادت کرتا ہے لیکن صرف اپنے پیر کی صرف غیر اللہ کی لیکن کافر عبادت نہیں کرتا وہ انکار کرتا ہے عبادتوں کا انکار کرتا ہے اللہ کے حکموں کا انکار کرتا ہے تو کفر شرک اور الحاد ان تینوں کا نتیجہ آخرت میں ہمیشہ کے لیے جہنم ہے اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس جہنم کی آنکھ سے محفوظ رکھے صحیح عقیدے کا فہم عطا فرمائے زندہ رکھے تو ایمان کی بہترین حالت میں موت دے تو اس حال میں کہ اللہ ہم سے راضی ہو ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين هل لمح القرآن أرسنة الجمال فضيلة الشيخ تصف الرحمن